बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन हो गए अल्हम्दुलिल्लाह बात नहीं हो सकी। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि कुछ तबीयत भी ख़राब रही, तो अब ज़रा थोड़ा आराम है। अल्लाह ताला से दुआ है, अब सब हज़रात दुआ करें। थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था, वो बस एक नर्व पंच हो गई थी, अभी भी है वो पाँव के और ऊपर कोलू और पाँव में, तो उस वजह से जो है वो तकलीफ़ है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दूर फरमाएंगे। सारे मामलात तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अख्तियार में हैं। तो बस हमारी कोशिश यही होती है कि हर वक्त याद हमारी अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक़ जुड़ा रहे और हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ाई बयान करते रहें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एहसानात को जो है वो उनको अपनी ज़िंदगी में जो हमारी चीज़ें इनामात हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेमतें दे रहे हैं, खिला रहे हैं, पहना रहे हैं, हमारी हिफाजत फरमा रहे हैं, दुनिया की हर चीज़ की लज्जात से हमें आशनाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कराई है और हो रही है और होगी। तो इसलिए फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यही तकाज़ा करते हैं कि मेरे बंदे तो सिर्फ इतना तो कह दिया कर कि शुक्र है मेरी अल्लाह की रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात का, जिसने मुझे दुनिया में भेजा और मेरे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये सारे इंतज़ामात फरमा दिए। तो इससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश होते हैं और रिज़्क बढ़ाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये कानून है, ये फार्मूला है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। दोनों बातें बता दी हैं। अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हारा रिज़्क बढ़ा दूंगा, और अगर तुम कुफरान नेमत करोगे फिर ये नहीं कहा कि मैं तुम्हारा रिज़्क कम कर दूंगा, कम तो होगा। ले अज़ाबी ले शदीद, फिर तुम्हारे लिए अज़ाब शदीद, सख्त अज़ाब होगा। फिर तो कुफरान नेमत में तो फिर तुमने अव्वल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाशुक्री कर दी, अल्लाह के साथ जो है वो जुल्म किया। तो जुल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन लोगों को जालिम कहते हैं जो शिर्क करते हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियां आयात दुनिया में जो देख रहे हैं, इनको जो है इन पर गौर नहीं करते, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात नहीं मानते, नबियों की पैगम्बरों की बात नहीं मानते, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़ों पर ज़िंदगी नहीं गुजारते। सहाबा कराम की जो ज़िंदगियों में इनकलाब आया और जिस चीज़ की वजह से आया कि उन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीद की, हर बात जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरमाई तो उन पर अमल किया, और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है उनको जो है वो फिर क्या खिताब दिया। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको जो है अपना रज़ा का, रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़ू अन्हु, तो मैं आपसे राज़ी आप मुझसे राज़ी। कितनी बड़ी जो है, कितना बड़ा एजाज़ है। और इससे यही ज़ाहिर हो जिससे अल्लाह राज़ी हो गया उसके तो दुनिया के मामलात सारे सही हो गए, और फिर जन्नत उसका मकाम हो गया, जन्नत उसका ठिकाना हो गया। तो इस वजह से सारे सहाबा जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जन्नतुल फिरदौस, जन्नत में जगह देगा। और फिर जो भी दुनिया में जो मुसलमान, जो इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम की ज़िंदगी को अपनाते हुए उस तर्ज की ज़िंदगी गुजारेगा, तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है वो यही फरमाया कि फिर उसी तरह की वो जो ज़िंदगी जो है उनके अपनाने की वजह से जो है वो उनको भी वही मकाम मिलेगा जो सहाबा कराम को मकाम मिला। तो ये वो तो हमारी एक तकलीद का जो है नमूना है, बायस हैं। उनकी तकलीद नहीं करनी तो फिर हमारे लिए कोई मकाम ही नहीं है। तो इसलिए हमें जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो एक दुनिया में मुख्तसर सी ज़िंदगी दी है, इसी ज़िंदगी में रहते हुए हमने सारे काम करने हैं। तो एक दो आयात कुरान पाक की, जैसे हमारा मामूल है, कभी कुरान पाक की कोई आयात पढ़ दी, कोई हदीस मुबारका जो है वो सुना दी, जिससे जो है हमारी तरबियत होती रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का डर दिल में रहे। अल्लाह से डरते रहेंगे तो गुनाह नहीं करेंगे, गुनाह नहीं करेंगे तो फिर हमारा नफ्स जो है वो पाकीज़ा होगा।
نفس پاکیزہ ہوگا، مطہر ہوگا، تو پھر یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی طرف لوٹیں گے، نیکیاں کریں گے، نماز 5 گانا، قرآن پاک کی تلاوت، حلال حرام کا پتہ، تمام وہ چیزیں شریعت کے دائرہ کے اندر رہتے ہوئے کریں گے۔ تو اس لیے اللہ رب العزت نے یہ چیزیں جو ہمیں ہیں یہ بتائی ہیں کہ قرآن پاک کو مسلسل پڑھنا اور اس پر عمل کرنا یہ بہت ضروری ہے۔ تو 2 آیات ہیں، ایک 898 99 سورہ جو ہے وہ اس کی اپنا آل عمران میں، ان الذین کفروا بعد ایمانہم ثم ازدادوا کفرا لن تقبل توبتہم اولئک هم الضالون۔ یہ ایک آیات ہے۔ اللہ رب کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ رب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لانے کے بعد کفر کر گئے، اولئک الذین کفروا بعد ایمانہم، کفر کیا، ایمان چھوڑ گئے، ثم ازدادوا کفرا، پھر اللہ رب فرما رہے ہیں کہ کفر میں انہوں نے، کفر آنے کے بعد اس میں زیادتی کی، جب وہ پلٹے کفر کی طرف تو پھر کافرانہ کام، ظالمانہ کام، اللہ کی نافرمانی کے کام وہ پھر انہوں نے زیادہ کیے، بڑھاؤ کر دیا۔ تو پھر ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں لن تقبل توبتہم، ان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ اور پھر فرمایا اولئک هم الضالون، وہ گمراہ لوگ ہیں۔ اب یہاں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العزت ان کو اس توفیق سے سلب کر دیں گے جو توفیق ہوتی ہے توبہ کرنے کی۔ ساری زندگی میں اللہ رب العزت توبہ کے دروازے تو ہر وقت کھلے ہیں، توبہ تو ہر ایک کی قبول ہوتی ہے، لیکن جس پر اللہ رب العزت کی ناراضگی ہو جائے، جس پر اللہ رب العزت جو ہے جس کو ناپسند فرمانا شروع کر دیں، جس کا فیصلہ جو ہے اللہ رب العزت دنیا کے اندر جو ہے نافرمانوں میں شامل کر دیں، تو پھر اس سے توبہ کی صلاحیت جو ہے وہ معزول کر دیتے، وہ توبہ کر ہی نہیں سکتا۔ تو اس وجہ سے فرمایا کہ پھر اس کو یہ طاقت ہی نہیں رہتی توبہ کرنے کی، وہ اسی میں مگن رہتا ہے اور اسی میں جو ہے وہ آگے بڑھتا رہتا ہے۔ جیسے یہ بدعات کرنے والے، بدعت جو ہے، بدعت کیا چیز ہے؟ نئی چیزیں پیدا کرنا۔ جیسے آج ہمارے ملک میں ہر جگہ ہو رہا ہے، تو بدعتی جو ہے وہ کبھی توبہ کرے گا؟ اس کو موقع ہی نہیں ملتا، وہ تو سمجھتا جو میں کام کر رہا ہوں وہ نیکی کا کام کر رہا ہوں، اس سے تو میری نیکیاں بڑھ رہی ہیں۔ تو اس لیے اللہ رب العزت اس کے اس جرم کی وجہ سے اس کو توفیق ہی نہیں دیتے کہ وہ توبہ کرے۔ ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار فلن يقبل من احدهم مل الارض ذهبا ولا وفتدا اولئک لهم عذاب علیم وما لهم من ناصرین۔ یہاں اللہ رب العزت ایک بات اور فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور کفر کی حالت میں دنیا سے چلے گئے، مر گئے کفر کی حالت میں، کافر ہو کے مرے، تو ان کا انجام کیا ہوگا؟ پھر اگر وہ چاہیں کہ زمین بھر کر، زمین جتنا سونا دے کر اپنے گناہوں کو معاف کرا لیں تو یہ بھی ممکن نہیں ہے۔ پھر ختم ہو گیا وہ سلسلہ۔ کفر والی زندگی اپنانا اور کافرانہ طرز زندگی سے دنیا سے رخصت ہونا، وہ ہر چیز سے محروم ہو گئے، اللہ کی رحمت سے، اللہ کی رحمت نظر سے محروم ہو گئے، اللہ ان کی طرف دیکھے گا ہی۔ تو وہ تو سیدھے ان کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہوگا نا۔ وہ تو جب لوگ کھڑے ہوں گے تو مسلمانوں کا، ایمان والوں کا یہ شروع ہو جائے گا، اور ان کے معاملات جو ہیں جو دنیا کے اندر رہے ان کا وہ حساب شروع ہو جائے گا، ترازو لگنا شروع ہو جائے گا، ترازو پہ وہ چیزیں اعمال تلیں گے اور یہ سیدھے جکڑ کر جہنم میں بھیج دیں گے۔ ان کا ترازو ہی نہیں لگا کیونکہ فیصلہ ہو چکا ہے دنیا سے، اس وجہ سے گئے۔ تو فرمایا کہ اگر وہ سونا، زمین کے بدلے سونا دے دیں تو پھر بھی اللہ رب العزت ان کو معاف نہیں کرے گا۔ تو کیا ہے؟ لہم عذاب علیم، ان کے لیے
دردناک عذاب ہے، علیم، عذاب علیم، عذاب مہین، عذاب عظیم، یہ 3-4 ٹرمنالوجیز عذاب کے بارے میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں۔ بڑا عذاب، عذاب المہین، اس سے بھی زیادہ جس میں عذاب علیم اور جو ہے عظیم، وہ ملک مل کے مہین بنے گا، جس میں دردناکیاں، جس میں تمام عذاب کی کیفیات جو ہے وہ اور زیادہ ہوں گی۔ تو اللہ رب العزت ہمیں ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھے۔ یہ 2 آیاتوں سے معلوم یہی ہوتا ہے کہ ایمان کی دولت سے انسان جو جائے گا، اور ایمان کی دولت جسے دنیا میں نصیب ہے، وہ کتنا خوش نصیب انسان ہے، اور اس کی زندگی کتنی خوشحال ہے، دنیا میں بھی اچھائی، اس کے چہرے پر نور، اس کے کاموں میں برکت، اس کی زبان، اس کا بولنا، اس کے ساتھ لوگ محبت سے جو ہے معاملہ کرتے ہیں، اس کے چہرے کو دیکھ کر، اس کے معاملے کو دیکھ کر، تو بھائی دنیا کے اندر یہ چیزیں جو ہیں اپنے آپ سے جو ہے اپنا لو، اور جو زندگی ہے اس کو، اپنی زندگی کو ایمان والوں کی زندگی کے ساتھ گزارو، تاکہ اللہ رب العزت ہمارا آخرت میں فیصلہ فرمائے۔ ہمارا جو چینل ہے اس کو بھی آپ جو ہے اس کو ضرور اپنے کر لیں، تاکہ آپ کو ہماری یہ جو ویڈیوز ہیں ملتی رہیں۔ تو گاہے بگاہے ہم یہی آگاہ کرتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ ہر ایک کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ جو بھی اس سے جو فائدہ اٹھانا چاہے گا، رجوع اللہ ہمارے اس چینل کا نام ہے، کوئی اس میں ایسا نہیں ہے، بس کوئی نہ ہم کسی کے مسلک کی بات کرتے ہیں، نہ دین کی بات، صرف اللہ رب العزت کا خوف دلاتے ہیں، اللہ رب العزت سے تعلق جوڑتے ہیں، قرآن پاک اور حدیث سے بات کرتے ہیں۔ کوئی مقصد ہی نہیں ہمارا کسی کی دل آزاری کرنا، کسی کا جو ہے کوئی جو جس طرح ہے اس نے اپنا حساب دینا ہے، لیکن اتنا ضرور پتہ ہو کہ دنیا میں رہتے ہوئے اللہ رب العزت چاہتے کیا ہیں، کیا کیا چیزیں اللہ پسند کرتے ہیں، تو کم از کم ان چیزوں کو تو انسان کرتا رہنا۔ جزاکم اللہ خیر۔